کہہ دو غمِ حسین منانے والوں سے مومن کبھی شہداء کا ماتم نہیں کرتے، ہے عشق اپنی جان سے زیادہ آلِ رسول سے، یوں ہم سرعام ان کا تماشا نہیں کرتے۔ روئیں وہ جو منکر ہیں شہادتِ حسین کے، روئیں وہ جو ممکن ہے شہادت حسین کے، ہم زندہ جوید کا ماتم نہیں کرتے۔